میرے نبی محمد سب انبیاء کے سرور، وہ چاند سے بھی اجمل چہرہ ہے ان کا انور۔ میرے نبی محمد سب انبیاء کے سرور، وہ چاند سے بھی اجمل چہرہ ہے ان کا انور۔ پر پہنچ کر رب سے کرے ملاقات، کیسے قلم سے اپنی ظاہر کروں میں جذبات، جو عرش پر پہنچ کر رب سے کرے ملاقات۔ قرآن کی وہ آیت، قرآن کی سناؤں پڑھ کر، میرے نبی محمد سب انبیاء کے سرور، میرے نبی محمد سب انبیاء کے سرور، وہ چاند سے بھی اجمل چہرہ ہے ان کا انور۔ اور کیا شان معجزہ ہے حق کی، اللہ اللہ موٹی سے ہے جو بولا کنکر۔ کیا شان معجزہ ہے حق کی، وہ کیا ہے حجت، اللہ اللہ موٹی سے ہے جو بولا کنکر۔ کیا چیز ہے قمر تو، کیا چیز ہے قمر تو، آقا ہے تجھ سے برتر۔ میرے نبی محمد سب انبیاء کے سرور، وہ چاند سے بھی اجمل چہرہ ہے ان کا انور۔ میرے نبی محمد سب انبیاء کے سرور، اوصاف مصطفیٰ تو تورات میں لکھے ہیں، پھر کیوں یہودیو تم جلتے ہو مصطفیٰ سے؟ اوصاف مصطفیٰ تو تورات میں لکھے ہیں، پھر کیوں یہودیو تم جلتے ہو مصطفیٰ سے؟ سیرت ہے مصطفیٰ کی، سیرت ہے مصطفیٰ کی، دل میں ہمارے ازبر۔ میرے نبی محمد سب انبیاء کے سرور، وہ چاند سے بھی اجمل چہرہ ہے ان کا انور۔ میرے نبی محمد سب انبیاء کے سرور، مدح نبی میں چلتا میرا قلم رہے گا، نعت نبی محمد میرا علم رہے گا۔ مدح نبی میں چلتا میرا قلم رہے گا، نعت نبی محمد میرا علم رہے گا۔ جن کا شہد سے میٹھا، جن کا شہد سے میٹھا ہے یار جام کوثر۔ میرے نبی محمد سب انبیاء کے سرور، میرے نبی محمد سب انبیاء کے سرور، وہ چاند سے بھی اجمل چہرہ ہے ان کا انور۔ میرے نبی محمد سب انبیاء
کے سرور، وہ چاند سے بھی اجمل چہرہ ہے ان کا انور۔ قرآن کی وہ آیت ہر دم سناؤں پڑھ کر، میرے نبی محمد سب انبیاء کے سرور۔ وہ چاند سے بھی اجمل چہرہ ہے ان کا انور، میرے نبی محمد سب انبیاء کے سرور، میرے نبی محمد سب انبیاء کے سرور۔